زمانے میں اگر دیکھے
حکومت کی گلستاں میں ولایت کی گلی دیکھی حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی تجلی تجلی روشنی ہی روشنی دیکھی تیار نظر ڈالی بنا ہر کام اس کا ہو گئی اب دور بدحالی میرے پاس وایا کی شان ہے کیا شان نے آلی سواری کی سواری لوٹا نہیں در سے کبھی خالی شہنشاہ ہو اس بھی بڑھ کر سخاوت آپ کی دیکھی شہنشاہ ہو سے بھی بڑھ کر سخاوت آپ کی دیکھی اور کبھی قدموں سے اتوں کا کبھی دامن میں مچلوں گا اور بتا دوں گا کیوں چھکتا ہے بندہ غوث اعظم کا عزیزوں پر چھکو تیار جب میرے جنازے کو تو لکھ دے مجھ سے پوچھیں گے تو کہہ دوں گا طریقہ قادری وہ نام لیوا غوث اعظم کا اور مٹا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو کہ کہاں ہے قادری کر لے نظارا غوث اعظم کا بتایا جس نے مجھ جیسے کو بلدا غوث اعظم کا زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری کے سیدنا و مولانا محمد
आप जैसा था न कोई आप जैसा
کل دے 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 مولا یا صلی